अगला सवाल है, क्या इस्लाम में लड़के और लड़की के बालिग होने की उम्रें अलग-अलग हैं? अलग अलग तो लड़कों की आपस में भी अलग अलग हो सकती हैं, लड़कियों की आपस में भी अलग अलग। इसके लिए जो इजमाए उम्मत चलता आ रहा है ना, यानी अमली तवातुर से सहाबा ने ताबईन को सिखाया, ताबईन ने तबा ताबईन को, इस तरह चलता रहा, अहदीस भी मौजूद है। लेकिन ये तो कोई इख्तलाफी मसला नहीं है, इख्तलाफी मसले पर दलील की जरूरत होती है। इजमा ही है कि जब अलामात बलूगत पाई जाए तो वो जवान होगा। औरत के लिए अलामात बलूगत में से है मेंसिस का, यानी हैज का आना, या ज़ेरे नाफ बाल और बगलों के बालों का उगना, मर्द के लिए भी यही है, या नाइट फॉल का हो जाना, यानी जो इहतलाम हो जाना। तो ये अलामात हैं, किसी को 13 साल में हो जाती हैं मर्दों में से, बास को 12 साल में। और आजकल जिस तरह की हमारे फास्ट फूड हैं और जो इस तरीके से बेहयाई के ऊपर मबनी चीज़ें आ चुकी हैं, लोग जल्दी एजुकेट हो गए, 10 साल में भी लोग बालिग हो जाते हैं। अरब गर्म मुल्कों में लड़कियां तो 8-9 साल की भी बालिग हो जाती हैं। खुद सईद आयशा के बारे में बुखारी मुस्लिम में आता है कि निकाह उनका नाबालगी की हालत में हुआ था, 6 साल में, और रुखसती 9 साल में हो गई थी। तो 9 साल में भी औरत तो जवान हो सकती है अगर उसके अंदर अलामात बलूगत पाई जाती हो। अगर ना पाई जाती हो फिर जवान नहीं होगी। लेकिन अलबत्ता कुछ वक्त गुजरने के बाद अगर कोई भी अलामत जाहिर नहीं हुई, तो अगर उसकी हम उम्र उस एज की बच्चियों में वो अलामत पाई गई है, तो वो भी अपने आप को बालिग तसव्वुर करेगी। और ज़ाहिर बलूगत की उम्र की इसलिए जरूरत है कि उसके बाद आप पे नमाज, रोजा, ये चीज़ें फर्ज हो जाएंगी। इससे पहले सिर्फ तरगीब की हद तक है। वो अबू दाऊद में हदीस है ना कि जिसका बच्चा 7 साल का हो जाए उसको नमाज का कहे, और 10 साल का हो तो मार के पढ़ाए ताकि आदत बने। फर्ज तो उस पर 12.5-13 साल या 14 साल की उम्र में होगा। बुखारी शरीफ में हदीस है, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं कि मैं गजवे बदर के मौका पर जब मुझे जिहाद के लिए पेश किया गया तो मुझे नबी अलैहिस्सलाम ने जिहाद में जाने से रोक दिया क्योंकि बच्चों को इजाजत नहीं थी। और गजवे उहद के मौका पर मेरी उम्र 14 साल थी, जब मैं पेश हुआ तो मुझे इजाजत मिल गई। तो इससे 14 साल की उम्र बुखारी शरीफ से साबित हो गई। और ये 14 साल कमरी एतबार से हैं, हिजरी हिसाब से ये 13.5 साल ही जो है वो ईसवी एतबार से, ये ल्यूनर ईयर्स के एतबार से अगर वो 14 साल हैं तो सोलर ईयर्स के एतबार से 13.5 साल हमारे जो ईसवी हैं, 13.5 से के करीब यानी बन जाते हैं। बास का 14 भी हो सकते हैं, 15 भी हो सकते हैं। फिर वो जो बुखारी मुस्लिम में इतनी डिटेल हदीस है जो बनू कुरैज़ा के बारे में जिन्होंने बदअहदी की थी, तो उसमें अल्टीमेटली साद इब्ने मुआज़ से फैसला करवाया गया था क्योंकि यहूदियों ने कहा था जो ये फैसला करते हैं, तो उन्होंने फैसला किया था कि इनके जो बालिग लोग हैं वो कत्ल किए जाएं, औरतों और बच्चों को कैदी बनाया जाए। तो जामिया सुन अबी दाऊद में डिटेल आती है, बुखारी मुस्लिम में भी आता है। एक सहाबी कहते हैं कि मैं उस वक्त यानी मैं नाबालिग था तो मैं बच गया, और इसका तरीका यह, उन्होंने कहा जी मेरे कपड़े उतारे गए और मेरे जेरे नाफ बालों को चेक किया गया तो नहीं उगे हुए थे, तो मुझे बच्चों में शुमार करके छोड़ दिया गया। और वो देखें सियाबी बन गए। अगर वो एक 1.5 साल का फर्क भी होता तो गए सन, ठीक है, क्योंकि बदअहदी की सजा हुई थी ना। वो मैंने अलादा से बनू कुरैज़ा के ऊपर बोल चुका हूं, मुझे अब दोबारा से बोलने की जरूरत नहीं है। तो ज़ेरे नाफ बाल या नाइट फॉल एहतराम का, वेट ड्रीम का आना, या औरतों के लिए मेंसिस का आना, या बालों का उगना, ये उनकी बलूगत की उम्र है। जैसे ही बालिग होंगी तो शरी अहकाम उनके ऊपर लागू हो जाएंगे, ठीक हो गया। उम्र का डिसीजन उन्होंने खुद ही कर लेना है अपने एतबार से, ठीक हो गया। अच्छा, मैं इधर एक चीज क्लियर कर दूं, थोड़ी ये इंपॉर्टेंट है। मैं उन माओं को कहूंगा कि जिनकी बच्चियां यानी 10 साल क्रॉस कर रही हैं, वो अपनी बच्चियों को पहले एजुकेट करें। मैं शायद कोई ऐसी बातें करूं जो भी मजहबी लोगों को बुरी भी लगे। देखे इस्लाम ये जो कहते हैं ना जी सेक्स की एजुकेशन नहीं होनी चाहिए, सर इस्लाम में तो सेक्स की एजुकेशन है। मैं ये नहीं कहता कि आप 2 या 3 साल के बच्चे को सेक्स सिखाना शुरू कर दें, लेकिन जरा इनसे पूछें कि साहबे कराम की 14-14, 15-15 साल की उम्र में शादियां हुई हुई हैं, हमारे 14-15 साल के बच्चे क्या सेक्स के मामले में एजुकेटेड होते हैं? हम लोग तो नहीं थे। मैं आपको कसम उठा के कहता हूं कि मैं इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में पहुंच गया था और मुझे ये सारे मामला नहीं पता थे। सिर्फ इतना पता था कि यानी कि ये बालिग हो गया बंदा और नमाज पढ़नी है, मर्द औरत का क्या रिलेशनशिप है, ये मतलब सेक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये कुछ भी मुझे नहीं पता था। जबकि आजकल तो लोगों को पता चल जाता है, उस वक्त यूट्यूब नहीं थी ना, एजुकेशन नहीं थी। तो ये मां बाप की जिम्मेदारी है कि बच्चों को यानी बच्चियों को तो 10 साल की हो जाए तो फौरन एजुकेट करें। होता क्या है, ये बच्चियां स्कूलों में पढ़ती हैं और फिर आपको पता है अचानक ही स्कूल में पीरियड्स आ जाते हैं तो बच्ची तो परेशान हो जाती है ना, वो पूरे कपड़े भर जाते हैं खून से, ठीक है। तो 10 साल के बाद बच्चों के बैग के अंदर आप
یعنی وہ ساتھ رومال یا اس طریقے سے، اب تو خیر لیٹسٹ معاملات ہو گئے ہیں، پیڈز آ گئے ہیں، ایجوکیٹ کریں بچوں کو اور بچیوں کو، 10 سال کی، کوئی بچیاں تو میچور ہو جاتی ہیں، اور ان کے پیڈز، ان کے ایک یا دو پیڈ رکھ کے بچیوں کے بھیجیں، یعنی اسکول میں جب جائیں، اور ان کو پہلے ہی ایجوکیٹ کر دیں کہ اگر ایسا معاملہ ہو تو پریشان نہیں ہونا، ٹھیک ہے؟ بات سمجھدار مسیں تو ایجوکیٹ کر دیتی ہیں، لیکن ماں باپ جو ہے وہ بچاری بچیوں کے اوپر کیا گزرتی ہے؟ آپ ذرا اپنی، یعنی جو شادی شدہ ہیں، اپنی بیویوں سے پوچھیں کہ جب ان کے ساتھ پہلی دفعہ ہوا تھا تو کتنا تماشا لگا تھا، اور پھر وہ اپنی سہیلیوں کا بھی سنائیں گی، فلانی کے ساتھ یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا، اور ایسا تماشا کھڑا ہو جاتا ہے. اس کی بجائے یار آپ ایجوکیٹ کیوں نہیں کرتے لوگوں کو؟ اور لڑکے بھی اسی طریقے سے، لڑکے اگر 12 سال کے ہو گئے ہیں تو ان کو سیکس کے معاملے میں اس حوالے سے ضرور ایجوکیٹ کرتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ ان کو وہ والی ایجوکیشن دیں جو مدرسوں میں چھوٹے چھوٹے بچوں کو دے دی جاتی ہے پریکٹیکلی، ٹھیک ہے؟ میں آپ کوڈ ورڈز میں بات کرتا ہوں، آپ وہ والی ایجوکیشن دیں، کم از کم ان کو پتا ہو کہ یہ، یعنی نائٹ فال کوئی چیز ہے، غسل فرض ہوتا ہے، یہ والی ایجوکیشن تو ماں باپ کا کام ہے. اور پھر زیر ناف بال صاف کرنے یا بغلوں کے بال کے بارے میں بچوں کو تو نہیں پتا ہوتا، اور پھر بےچارے جن کو بالکل ایجوکیشن نہیں ہے وہ پھر ایسے بلیڈ بھی استعمال کرتے ہیں، زخمی کر بیٹھتے ہیں اپنے آپ کو، ٹھیک ہے؟ بچیوں کو تو عموماً تھوڑا بہت مائیں سمجھا دیتی ہیں کریم کا یوز، یا جو جوان بچے ہیں ان کو تو نہیں کوئی بتاتا کہ اس طرح کے خاص ریزر ملتے ہیں اور آپ نے اس طرح کرنے ہیں. وہ بےچارے پھر جو ہے نا وہ اس طرح کی پرابلمس میں رہتے ہیں. ہر ایک کی اپنی اپنی سٹوری ہے بلوغت کی. تو سر جو آپ لوگ، اب آپ کی اولاد ہے تو جب وہ کچھ آپ کے ساتھ تماشے ہوئے ہوئے ہیں نا، اب آپ اپنی اولاد کے ساتھ تو وہ ریپیٹ نہ کریں. آپ بچوں کو ایجوکیٹ کریں، فوراً ایجوکیٹ کر دیں. تو میری ماشاءاللہ بڑی بچی آلموسٹ 12 سال 13 سال کی، تو میری وائف نے اس کو اس حوالے سے ایجوکیٹ، کیونکہ وہ مطلب وہ آ کے، وہ ظاہر مجھ سے تو نہیں ڈسکس کرتی، تو اس نے اپنی ماما سے ڈسکس کیا کہ آج اس طرح ایک بچی کے ساتھ ہو گیا، آج اس کے ساتھ ہو گیا. تو وہ بچی پھر پورے پورے دن روتی رہتی ہیں، ان کو تو پتہ ہی نہیں کہ یہ معاملات ہو گئے ہیں. تو وہ پھر اس نے اس کو ایجوکیٹ سارا کچھ سلسلہ. پھر مسوں نے بھی کہا جی آپ مطلب انڈر ویئر یوز کریں. تو اس طرح بچوں کو ایجوکیٹ کرتا ہے. سیکس کی تعلیم اس ایج کے بعد تو دینی ہے نا آپ نے. آپ نہیں دیں گے تو وہ یوٹیوب سے سیکھیں گے، پھر وہ بہت کچھ سیکھ جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو آپ پہلے ٹرنس دا ٹیبل اوور کریں، ان کو ایجوکیٹ کریں، اور اس کو ایز اے نیچرل پروسیس بتائیں کہ ایسا ہی ہوا کرتا ہے. اور عرب کے لوگ سر ایجوکیٹ تھے، وہ بکریاں پالتے تھے، بکریوں کے بچے پیدا ہوتے تھے، ان کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو پتا چل جاتا تھا کہ یہ کیا بچے کس طرح پیدا ہوتے ہیں، یہ ساری چیزیں ان کو بچپن میں ایجوکیٹ ہوتے تھے. اور تبھی تو یار 13 13 14 14 سال کے جو ان شادی شدہ ہوتے تھے یار، وہ 18 20 سال کی ان میں تین تین چار چار بچے ان کے ہوئے ہوتے تھے. ہمارے 20 سال کے ٹگے ہی ہوتے ہیں، پتہ ہی کوئی نہیں ہوتا کسی چیز کا. تو اس زمانے میں 1400 سال پہلے یہ ایجوکیشن تھی، تو ہم لوگ کیوں نہیں اپنے بچوں کو اس طرح کی ایجوکیشن دیتے؟ دینی چاہیے. یہ سینسٹیو ایشو ہے. میں نے آج ضمناً بات ہوئی تو میں نے کر دی، میں نے ایک پلان بنایا ہوا ہے، آپ لوگوں سے شیئر کر دیتا ہوں. اب اللہ کرے وہ کبھی دن آئے. میں نے ایک پلان کیا تھا کہ میں صرف 10 سال سے جو 15 سال کے بچے ہیں نا، ان بچوں کے لیے ایک نشست ریکارڈ کراؤں، تاکہ جو ہمارے بچے اب جوان ہو رہے ہیں نا، ان کے ماں باپ اگر ان کو بتاتے ہوئے خود شرما رہے ہیں نا، تو وہ ویڈیو دکھا دیں کہ بیٹا یہ دیکھ لو، جس میں وضو، غسل، تیمم، استنجا، یہ ساری چیزیں جو نوجوانی کی ایج میں، جو ظاہر ہے آپ کو ہارمونز کی چینج کے بعد کئی کئی ایشوز کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اس کے لیے وہ کتابیں پڑھتے ہیں، کتابوں میں بھی عجیب کسی کہانیاں مل رہی ہوتی ہیں. تو اس کی بجائے نا یہ والی ایجوکیشن ضرور دے دی جائے، تاکہ وہ بچے بےچارے ادھر ادھر چیزوں کے بارے میں ذلیل نہ ہوں. اس لحاظ سے ویسے ہماری جو تبلیغی جماعت ہے یا دعوت اسلامی، یہ جو تبلیغی تنظیمیں بنی ہیں نا، ان کی بڑی پازیٹیونیس ہے. کہ اب ہمارے ساتھ بھی یہ ہوا ہے، یعنی میں اپنے بالغ ہونے سے پہلے ہی دعوت اسلامی کے ساتھ اٹیچ ہو چکا ہوا تھا. تو یعنی مجھے اپنی بالغ ہونے کی عمر بھی یاد ہے، 26 مئی 1992. تو میں ایجوکیٹ ہو گیا تھا کہ میں دعوت اسلامی میں تھا، ہم نماز پڑھتے، اس سے پہلے بھی نماز پڑھتے تھے، وضو، غسل، یہ ساری چیزیں سیکھ لی تھی. تو ان تنظیموں کا کم از کم یہ چیز تو ایجوکیٹ وہ کر دیتے ہیں نا لوگوں کو. اس طرح کی ایک ویڈیو بنائی جائے جس میں ہم یہ ساری چیزیں کوڈ ورڈز میں اتنے طریقے سے کہ بس وہ ایک مہذب انداز میں پہنچ جائے. باقی تو انہوں نے سیکھ ہی جانا، لیکن جب سر وہ خود سیکھیں گے نا سر، پھر آپ کے لیے مسئلہ کھڑا ہو جائے گا. پھر تو وہ سمجھیں گے شاید ہم نے کوئی نئی دنیا دریافت کر لی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کی بجائے آپ اس کو نارمل چیز کے طور پر پریزنٹ کریں گے تو کوئی پرابلم نہیں ہوگا.
تو یہ کرنا ضروری ہے. یہ اس لیے میں سکولز اور سکولز کہہ لیں یا کالجز میں سیکس کی جو ایجوکیشن ہے اتنے کنٹرول دائرے میں, میں اس کا بڑا سختی سے حامی ہوں اس سے پہلے کہ بیڑا غرق ہو جائے. لیکن میں وہ والی نہیں کہہ رہا ایجوکیشن, یہ سمجھیے گا. ظاہر ہے جب ایک داڑھی پگڑی والا نماز پڑھنے والا بندہ جو پوری دنیا میں ایک لیڈنگ سپیکرز میں سے ہے دعوت و تبلیغ کے حوالے سے وہ یہ بات کر رہا ہے, تو ان ساری چیزوں کے ساتھ اس کو کوئی کٹ پیسٹ نہ کرے. یعنی میں ایک معاملات اس طریقے سے سامنے رکھ رہا ہوں. ٹھیک ہوگا جی.